बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आपको मेरा वीलॉग कैसा लगता है? जो लोग मेरे वीलॉग को, मेरे तज्ज़ियों को, मेरे तबसरों को और मेरे ख़यालात को पसंद करते हैं, मैं उनका भी शुक्रिया अदा करता हूं। और जिन लोगों का फ़ीडबैक आता है वो बहुत ज़्यादा तारीफ़ के मुस्तहिक हैं, और जो लोग मेरे ख़यालात से मुत्तफ़िक नहीं हैं, इख्तलाफ करते हैं, उनके इख्तलाफ राय को भी मैं तस्लीम करता हूँ, ये उनका हक़ है। तो नाज़रीन, आज का जो वीलॉग है इसमें 2-3 इंतहाई अहम डेवलपमेंट आज हुई हैं। सबसे पहले तो पाकिस्तान में जो सहाफ़त की सूरत हाल है उसको आप देखें तो वो हर गुज़रते दिन के साथ इंतहाई बुरी होती जा रही है। और ये आज का मसला नहीं है, चाहे कोई भी हुकूमत हो, हर हुकूमत ये कोशिश करती है कि अगर उसके ख़िलाफ़ कोई सहाफ़ी बोलने की कोशिश करता है तो फिर उसको उसके जो नताइज हैं वो भुगतने पड़ते हैं। ये सिर्फ़ पाकिस्तान में ही मसला नहीं है। अभी आप देखें कि CNN जैसे इदारे ने भी एक इंतहाई मारूफ़ और मशहूर और इतने तजर्बाकार जो सहाफ़ी हैं साइमा मोहसिन, उनको भी नौकरी से बर्खास्त कर दिया है। मुख्तलिफ़ जो बैनुल अक़वामी मीडिया के लोग हैं वो भी इसकी मज़म्मत कर रहे हैं, क्योंकि CNN के ऊपर ये इल्ज़ाम लगाया गया है कि जो रिपोर्टर थी वो अब उनकी जो रिक्वायरमेंट थी, जो उनकी ज़रूरियात थी, प्रोफेशनल रिक्वायरमेंट थी, उनके ऊपर पूरा उतरने नहीं पा रही थी, तो इसलिए उनको नौकरी से हटाया गया है। पाकिस्तान में आज जो लाहौर प्रेस क्लब के सदर हैं आज़म चौधरी, उन्होंने ये बयान दिया कि जब वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ लाहौर के दौरे पर थे तो उन्होंने उनसे सवाल किया था, जिसकी पादाश में उनको PTV से नौकरी से निकाल दिया गया है। उनका कॉन्ट्रैक्ट था PTV के साथ और वो प्रोग्राम में बैठते थे, लेकिन वज़ीर-ए-आज़म से सवाल करने पर उनका ये जो कॉन्ट्रैक्ट है ख़त्म कर दिया गया है। आज़म चौधरी के बकौल अब वो उस प्रोग्राम में नहीं बैठ रहे। लेकिन आज वज़ीर इत्तलात व नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने भी इस वाक़े के ऊपर अपना बयान दिया है और उन्होंने कहा है कि ये हकीकत नहीं है। आज़म चौधरी उस बोर्ड का हिस्सा हैं और उनको इस नौकरी से, PTV की नौकरी से नहीं निकाला गया। तो नाज़रीन, बहुत ज़्यादा दावे किए जाते हैं कि सहाफ़त एक गैर जानिबदार पेशा है, सहाफ़ी को गैर जानिबदार रहना चाहिए, लेकिन पिछले 10-12 साल 15 साल के तजर्बे से मैं इस नतीजे पर पहुंचा हूं कि यहाँ पर कोई भी गैर जानिबदार नहीं है। जो सहाफ़ी उस वक्त की मौजूदा हुकूमत की तारीफ़ करते हैं वो आगे आ जाते हैं, और अगर हुकूमत के ख़िलाफ़ कोई भी पाकिस्तान में बोलने की कोशिश करता है तो उस सहाफ़ी को नौकरी से निकाल दिया जाता है। ये भी हो सकता है कुछ सहाफ़ियों का एजेंडा हो कि वो हुकूमत के ख़िलाफ़ बोलें, और ये भी एजेंडा हो सकता है कि हुकूमत की तारीफ़ों के पुल बांधे जाएँ। लेकिन दोनों सूरतों में कहीं पर भी गैर जानिबदारी नज़र नहीं आती। अगर आप जानिबदार नहीं होते तो फिर आपकी कोई व्यूअरशिप नहीं होती, लोग आपको पहचानते नहीं हैं। जब तक आप यहाँ पाकिस्तान में किसी एक साइड की लाइन नहीं लेते उस वक्त तक आप आगे नहीं बढ़ सकते। तो ये अपनी अपनी मजबूरियाँ होती हैं कि आप लाइन लेना पसंद करते हैं किसी भी हुकूमत की, या फिर हुकूमत के मुखालिफ खड़ा होना चाहते हैं। इसके अलावा जो दूसरी इंतहाई अहम डेवलपमेंट हुई है और उसके ऊपर आज जो PDM हुकूमत है उसको एक मरतबा फिर इमरान ख़ान के ऊपर तनकीद करने का मौका मिला है, और ये डेवलपमेंट ये हुई है कि जो इसराइल है अब वो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के चेयरमैन इमरान ख़ान की हिमायत में बैनुल-अक़वामी फ़ोरम पर भी बोलना शुरू हो चुका है। इमरान ख़ान जब भी अदालतों में पेश होते हैं या फिर कौम से ख़िताब करते हैं तो वो लोगों को ये बताने की कोशिश करते हैं कि पाकिस्तान में इस वक्त जुल्म और जबर का दौर चल रहा है। पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्करों को चुन कर उठाया जा रहा है। पुलिस और कानून नाफिज करने वाले इदारे तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स के घरों में घुस रही हैं, उनका कीमती सामान उठा रहे हैं, उनके ऊपर तशद्दुद किया जाता है और उनको बिला वजह जेलों में डाला जा रहा है। हालांकि जो 9 मई के वाक़यात हुए हैं उसमें पाक फ़ौज वाज़ेह तौर पर यह कह चुकी है कि इसमें पूरी प्लानिंग की गई थी और पूरी प्लानिंग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से ही की गई थी। लेकिन अब अमेरिका
کے ساتھ ساتھ اسرائیل جو ہے وہ بھی بین الاقوامی فورم پر ان واقعات کی مذمت کر رہا ہے۔ آج جو اسرائیل کی وزیر ہیں انہوں نے اقوام متحدہ کی ایک کانفرنس میں کہا کہ پاکستان میں اس وقت جو گرفتاریاں ہو رہی ہیں وہ غیر قانونی ہے، حکومت جو ہے وہ غیر آئینی اقدامات اٹھا رہی ہے، اور جو اسرائیل ہے اس نے 2-3 اپنی طرف سے مطالبات بھی پیش کیے ہیں۔ اسرائیل کی وزیر کا یہ کہنا تھا کہ دنیا دیکھے کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی کس طرح خلاف ورزیاں کی جا رہی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ جو توہین مذہب کا قانون ہے اس کو بھی انہوں نے تبدیل کرنے کے حوالے سے بات چیت کی ہے۔ جو دیگر مطالبات ہیں اس میں کچھ لوگ یہ کہہ رہے ہیں، جیسا کہ پاکستان مسلم لیگ نون کے سینیٹر عفنان اللہ خان جو کہ سینیٹر مشاہد اللہ خان کے بیٹے ہیں، انہوں نے اپنا ایک ٹویٹ کیا ہے، اور ان کا ٹویٹ میں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ پاکستان کا IMF پروگرام روکنے کے لیے عمران خان اور اسرائیل کی سازش اب بے نقاب ہو چکی ہے، کیونکہ اسرائیل اپنے ایجنٹ عمران خان کی سیاسی سپورٹ میں میدان میں کھل کر آ گیا ہے۔ سینیٹر عفنان اللہ خان یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل چاہتا ہے کہ PTI کے لوگوں کو جیل سے نکالا جائے، پاکستان میں ہم جنس پرستی کی اجازت دی جائے اور توہین مذہب کا قانون تبدیل کیا جائے۔ سینیٹر عفنان اللہ خان جو ہیں وہ اب اس وقت پاکستان مسلم لیگ نون کی جو سینئر نائب صدر ہیں مریم نواز ان کی ٹیم میں شامل ہیں، اور مریم نواز کے انتہائی قریبی تصور کیے جا رہے ہیں۔ وہ عمران خان کے اوپر مسلسل تنقید کر رہے ہیں، اور اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ اور IMF جو ہیں وہ عمران خان کو سپورٹ کر رہے ہیں۔ IMF پاکستان کا جو پروگرام ہے اس لیے نہیں کر رہا کہ عمران خان کی حکومت نہیں ہے، اور اسرائیل اور امریکہ جو ہے وہ یہ کھل کر بتا رہے ہیں کہ عمران خان ان کا ایجنٹ ہے۔ اسی طرح جو فردوس عاشق اعوان ہیں انہوں نے بھی اپنا ٹویٹ کیا ہے، اور ان کا یہ اپنے ٹویٹ میں کہنا ہے کہ اصلی سہولت کاروں کو پاکستان میں خانہ جنگی اور عوام اور فوج کو آمنے سامنے کرنے کی جو سازش تھی وہ ناکام ہونے کے بعد اب اسرائیل کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ فردوس عاشق اعوان یہ کہہ رہی ہیں کہ افواج پاکستان اور فوج قومی سلامتوں کے اداروں سے دشمنی کے اصل کردار سامنے آ چکے ہیں۔ تو یہ دونوں جماعتوں کے لوگ اور پاکستان مسلم لیگ نون کے لوگ اب یہ بیانات دے رہے ہیں کہ اسرائیل اور امریکہ عمران خان کی حمایت میں سامنے آ رہے ہیں، کیونکہ ایک لابی ہے، اور وہ کھل کر کہتے ہیں کہ یہودی لابی ہے جو کہ عمران خان کے اوپر سرمایہ کاری کی ہوئی ہے انہوں نے۔ بھارت بھی اس میں شامل ہے، اور 9 مئی کے جو واقعات ہوئے ہیں اس میں کچھ وزراء یہ بھی دعویٰ کر رہے ہیں کہ اس میں بیرونی ہاتھ شامل ہیں۔ تو بیرونی ہاتھ نے جان بوجھ کر عمران خان کے ذریعے یہ پلاننگ کی، یہ منصوبہ بندی کی کہ عوام کو اور فوج کو آمنے سامنے کھڑا کیا جائے، فوج کے اندر بغاوت کی جائے، اور اسرائیل اور امریکہ اور بھارت کا جو گٹھ جوڑ ہے وہ یہ چاہتا ہے کہ پاک فوج کو کمزور کیا جائے۔ یہ سازش جو ہے تیار کی گئی۔ نون لیگ مسلسل یہ دعویٰ کر رہی ہے کہ عمران خان ایک ایجنٹ کے طور پر کام کر رہے ہیں اور یہودی لابی کے لیے وہ کام کر رہے ہیں۔ مولانا فضل الرحمان تو کئی بار یہ کہہ چکے ہیں کہ عمران خان ایک یہودی ایجنٹ کے طور پر پاکستان میں کام کر رہے ہیں۔ تو اسرائیل کی جانب سے اس طرح کے بیانات دینے کے بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہے، کیونکہ آج تک پاکستان کی تاریخ میں اسرائیل اتنی کھلا طور پر کبھی بھی پاکستان کی سیاست میں اس نے مداخلت نہیں کی، اور خاص طور پر اگر پاکستان کے اندر ایک سیاسی جماعت کے کارکنوں کو گرفتار کیا جائے تو کوئی بھی ملک اس طرح کے بیانات اس نے آج تک نہیں دیے، اور اسرائیل کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ اس نے آج تک کیا ہو اور اس طرح کے بیانات دیے ہو۔ تو اس سے یہ بظاہر لگ رہا ہے کہ اب جو بین الاقوامی سپورٹ ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو رہی ہے۔ بین الاقوامی برادری پاکستان میں جو اس وقت گرفتاریاں ہو رہی ہیں اس کی مذمت کر رہی ہے، اور جو مالیاتی ادارے ہیں وہ بھی چونکہ امریکہ اسرائیل کے بغیر آگے نہیں چلتے، تو وہ بھی دیکھ رہے ہیں کہ امریکہ اور اسرائیل اور بھارت کیا چاہتے ہیں کہ پاکستان کا کیا مستقبل ہونا چاہیے۔ تو بہت سارے طبقوں کی جانب سے آج اسرائیل کے وزیر کی جانب سے جو بیان دیا گیا ہے اس کی مذمت کی جا رہی ہے، اور عمران خان کو مسلسل تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی۔ اس ویڈیو کو آپ کمنٹ سیکشن میں جا کر لائک کر سکتے ہیں اور اپنی رائے کا بھی اظہار کر سکتے ہیں۔ بہت بہت شکریہ۔